اس میں مذاق اڑانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اور جھوٹی کب تک آپ جھوٹی پوسٹ کر کے کرتے رہیں گے, اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں. لیکن آپ کا شکریہ آپ نے جھوٹی پوسٹ کی تاکہ یہ اویئرنیس لوگوں تک پہنچ گئی کہ یہ بیماری قابل علاج ہے, اور اس کے بعد انسان نارمل ہو کے زندگی گزارتا ہے اور اس کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہوتا ہے. کسی بھی بیماری کا مذاق اڑانا, اس کی میمز بنانا, اس کے اوپر الزامات لگانا, اور کسی بھی فیملی جو کہ پہلے ہی ایک آگ کے دریا میں ڈوبی ہوتی ہے اس کے ساتھ زیادتی کرنے کے مترادف ہے اور غرور کے مترادف ہے. اور اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ یہ نہیں سمجھتے کہ وہ انسان جو کہ بیمار ہو گیا ہے وہ ایک پراپر انسان ہے. میرے ساتھ سائیکیٹری کے بڑے مشہور ڈاکٹر صاحب موجود ہیں. بائی پولر ڈس آرڈر کی بیماری انسان کو مینیا کی طرف, یعنی اس کے لیول کو دماغ کو اوپر لے جاتی ہے, انرجی زیادہ ہوتی ہے, نیند کم ہوتی ہے, دل کرتا ہے اگریشن کریں, ہر چیز بری لگنا شروع ہوتی ہے, چڑچڑا پن ہوتا ہے, چیزیں سننے بھی کوئی لگتی ہیں, اور ڈیلوژنل ہو جاتا ہے بندہ, ہیلوسینیشنز ہوتی ہیں. اور اس کا علاج بہت سادہ ہے, ٹپیکل اور اے ٹپیکل اینٹی سائیکوٹکس ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ سائیکالوجی کسی سائیکالوجسٹ کے ساتھ ملنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی موڈ اسٹیبلائزرز ہوتے ہیں. ہمارے جو کانسٹیبل ہے, جس کے بارے میں شکریہ ادا کروں گا, جھوٹ بولنے والوں کا, فیک نیوز پھیلانے والوں کا شکریہ ادا کروں گا کہ اس کو لاک اپ میں ڈالا گیا, ایسا بالکل نہیں. ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب, یہ بائی پولر ڈس آرڈر کے بعد دوائی لے کے بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے؟ جی بالکل, ہم نے ان کو بھی میڈیسن سٹارٹ کروائی ہے, تو ابھی ہمیں امید ہے کہ یہ پہلے 3 دن سے کافی زیادہ اسٹیبل ہیں. ابھی ہم ان کو ہفتہ تک اور رکھیں گے, اس کے بعد دوسرا, یہ جو آپ سیل کی بات کریں, یہ بیسیکلی ان کو ایک ہم نے سیپریٹ روم دیا ہوا ہے تاکہ. اس کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ ولاٹائل ہوتے ہیں, تو وہ اپنے آپ کو یا کسی کو نقصان نہ, سب سے پہلے اپنے آپ کو نقصان, کیونکہ بریک ڈاؤن ہوتا ہے, رونا شروع کر دے گا, پھر ہنسنا. لیکن ڈاکٹر صاحب, یہ بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو پھر نارمل اپنی زندگی گزار سکتا ہے جس طرح مرضی جا کے بنا رہے ہیں ہر چیز. اور یہ ہے کہ ابھی ان کا علاج چل رہا ہے, اب ان کو یہاں سے سیل میں سے وارڈ میں شفٹ کر دیں انشاءاللہ. وارڈ میں انشاءاللہ یہ رہیں گے, جب یہ اسٹیبل ہو جائیں گے, میڈیسن پہ ان کی کمپلائنس آ جائے گی, اس کے بعد انشاءاللہ. تو ہم یہ وعدہ کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ سے اور تمام سائیکیٹرسٹ سے اور سائیکالوجسٹ سے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ بہت نیکی کا کام کر رہے ہیں. ان کو کوئی لفظ, کسی ایسے لفظ سے پکار دینا بہت فیملیز کو اور شخص کو بھی خراب کرنے کے مترادف ہے. مہربانی کر کے ان کو مریض سمجھیے جس طرح کسی اور چیز کا مریض ہوتا ہے, اور یہ جب سٹیبل ہوتے ہیں تو بالکل سٹیبل ہو جاتے ہیں. اگر آپ کی فیملی میں کوئی ایسا بندہ ہے, آپ کے جاننے والوں میں ہے, محکمے میں ہے, تو ڈاکٹرز کے ساتھ ان کو پہنچائیے, ورنہ تحفظ مرکز کے ساتھ پہنچا دیجئے. تحفظ مرکز میں پولیس ان کو متعلقہ ڈاکٹر صاحبان کے پاس پہنچا دے گی, اور یہ مسیحا جو یہاں بیٹھے ہیں انشاءاللہ ان کو معاشرے کا واپسی یوزفل سٹیزن آف سوسائٹی قرار دے دیں گے. اس میں مذاق اڑانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اور جھوٹی, کب تک آپ جھوٹی پوسٹ کر کے کرتے رہیں گے, اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں. لیکن آپ کا شکریہ آپ نے جھوٹی پوسٹ کی تاکہ یہ اویئرنیس لوگوں تک پہنچ گئی کہ یہ بیماری قابل علاج ہے, اور اس کے بعد انسان نارمل ہو کے زندگی گزارتا ہے, اور اس کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو.